ملکیت بڑا جناب بڑا شولا ملکیت بڑا جناب نواب احسان خان خاقوانی صاحب تحصیل ضلع بیاڑی مالک بھی خود اسوار بھی خود جی آؤ جی چوہدری منار لالا سبری سے پٹری چوہدری اسرار سبری سے پٹری واہ واہ کیا بات ہے نواب احسان خان خاقوانی جی اور خاقوانی خاندان سے دس لاکھ رہے بہت اچھے جی جگ جی راجا تارک محمود رہی سب نیر کسوان سے پر راجا گلستان محمود صاحب رہی سب ایلی بکال زندہ باد جی نواب احسان خان خاقوانی صاحب بہت اچھا جی راجستھان بھائی کھڑ دیا مبارک جی زندہ باد سدا جگ مجی ہوئے بڑی مہربانی لالا گروپ زندہ باد راجا مدر صاحب رابطہ کرو جی نواب حسین خان صاحب کیا بات ہے شیر خان لالی مار ہوم سے منگیت گھوڑا شولا تیار کر لو خان ناصر خان بٹھان
माशाल्लाह बहुत अच्छे जी नवाब एहसान खान हाकवानी साहब की तरफों आपने गोली।